जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ हैं। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की एक लेटेस्ट डिबेट, जिसमें कैसे अब 25 तारीख को जो पाकिस्तान में तांडव हुआ था उसके बारे में डिस्कशन किया जा रहा है। क्योंकि आने वाले समय में पाकिस्तान में जो धीरे धीरे गृह युद्ध की तरफ बढ़ रहा है, वो कहीं न कहीं पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट आर्मी और पुलिस है उसके बीच पाकिस्तान की आवाम का टकराव बहुत निश्चित है। क्योंकि पाकिस्तान में पीछे इमरान खान ने जो बैड गवर्नेंस दिया था उसका नतीजा आज ये है कि पाकिस्तान की आवाम अब दिनों दिन महंगाई की मार झेल रही है। और इस महंगाई की मार झेलने का कोई निवारण न होके पाकिस्तान का पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान खुद रोडों पे तांडव कर रहे हैं, जबकि जो नई हुकूमत आई है वो भी कुछ भी कर नहीं पा रही है। क्योंकि पाकिस्तान में एक ढेला भी नहीं है जो पाकिस्तान की आवाम को हुकूमत रिलीफ दे सके। तो इस बीच कहीं ना कहीं अब आने वाले समय में जो 25 तारीख को तांडव हुआ था इमरान खान के जलसे में, उसके नतीजे भी अब आने लग गए हैं। और ऐसे कैसे नौजवानों को गन और हथियार दे के रोडों पर लाया जा रहा है। तो दोस्तों देखिए ये डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल में नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों जो है वो नोटिफिकेशन उन्होंने वहाँ से ऑर्डर्स किए हैं और वो अब गवर्नर ने चार्ज भी ले लिया है। लेकिन देखना ये कि पाकिस्तान क्या सफ़र कर रहा है, क्या पाकिस्तान की इन्वायरमेंट और पाकिस्तान की पॉलिटिकल इंटरनल और इकोनॉमिकल इंटरनल सिचुएशन जो है, इज इट वर्थ कि हम इस टर्मोइल से गुजरें। गवर्नमेंट के पास एक जो होता है वो इनिशिएटिव भी होता है कि गवर्नमेंट ट्राई करती है कि कहीं ना कहीं सिचुएशन को डिफ्यूज करे, ना कि उसको आग लगाए और ज़्यादा इंस्टिगेट करे ताकि ज़्यादा और खून खराब हो। ये हमारी अप्रोच मुझे समझ नहीं आती है कि ये गवर्नमेंट की कैसे है। ये इंटीरियर मिनिस्टर को सोचने की बात है कि जो वो बयान दे रहे हैं कि दोबारा आएगा तो हम किसी को नहीं आने देंगे, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। व्हाई शुड यू गिव सच स्टेटमेंट? आपको चाहिए कि ठीक है जी, अगर आपने आना है आए, अपनी कम्युनिटी भेजें इस्लामाबाद में डीसी कमिश्नर के पास और डीएजी के पास भेजें और वहाँ बैठ के मुज़ाकरात करें। लेट्स फेस सेट द रूल्स कि आपने कैसे आना है, कहाँ बैठना है, कैसे करना है, ताकि ये। लेकिन फंडामेंटल राइट्स में कहीं भी आप इस तरीके से नहीं कर सकते। किसी घर में आप चिड़ियाँ लगा के चादर चारदीवारी का ख्याल न करें, खवातीन को मारें। खास और रस्मी रास्ता जो इतनी बूढ़ी औरतें हैं उनकी गाड़ियों को, बसों को, जो लेडीज बैठी थी वो बसों को जो शीशे तोड़े गुल्लू बट की तरह सिविलियंस लोगों ने मिल के पुलिस, जैसे पहले मॉडल टाउन में हुआ था राना सलाउल्लाह, क्योंकि वहाँ कुछ नहीं हुआ तो ये नॉट लर्न अ लेसन। इसलिए ये चीज़ें हमें अब सोचने की कि आगे क्या करना चाहिए। इसमें अदारे डेफिनेटली दे हैव टू कम इन, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हो या एस्टेब्लिशमेंट हो। दे मस्ट डिफ्यूज द सिचुएशन। कल को खुदा न खास्ता ये जो हालात हो रहे हैं, अगर इसको जिस तरीके से राना सनाउल्लाह की अप्रोच है और साथ ही साथ फिर पीटीआई का अपना एक अभी मार्च अगर होता है और फिर केपी के चीफ मिनिस्टर जो बात कर रहे हैं, क्या हम तमाशा देखते रहेंगे और ये खुदा न खास्ता ऐसे क्लैश हो जाए और फिर ये अवाम अपने पॉलिटिकल लीडर्स के घरों की तरफ रुख कर लें जैसे श्रीलंका में हुआ है? क्या हमें ये करने की ज़रूरत है? कैन वी अफोर्ड इट? क्या हमारी इकोनॉमिक सिचुएशन ऐसी है? ये गवर्नमेंट ने भी 10 तारीख को एक आपने बजट देना है। दे मस्ट बी इन लॉट ऑफ प्रेशर कि उन्होंने क्या करना है, क्या इसमें क्या रिलीफ देना है, क्या महंगाई के लिए और टैक्सेस लगाने हैं, क्या IMF वर्ल्ड बैंक की कंडीशन है वो पूरी करनी है। उसके बाद इसका बैकलैश क्या होगा? हुकूमत को इस चीज़ की फिक्र होनी चाहिए। मुझे समझ नहीं आ रही, आपने जो अपने अज़ाइम थे वो पूरे किए हैं। फॉर इंस्टेंस, आते ही आपने जो है वो इलेक्टोरल रिफॉर्म ख़त्म कर दी, अपनी मर्जी की कर ली। आपने आते ही नैब के में अमेंडमेंट कर ली। आपने आने के बाद नैब के चेयरमैन के लिए तैयारी कर ली है। क्या आपने अवाम के लिए पिछले 8 हफ्तों में कोई डिलीवर किया है? कोई आपने फ़ायदा दिया है? सिर्फ आपने अपने जो और पॉलिटिकल केसेस जो आपके थे आपने वो सारे तकरीबन काफ़ी रिकॉर्ड वगैरह सुना कर लिया है, फिर आपने लोगों को पोस्ट कर दिया है। ये आपने सारे काम कर लिए। अवाम के लिए क्या किया? व्हाई हैड यू कम? इफ़ यू हैड कम तो ये आप महंगाई थी, डिलीवर नहीं हो रही थी, वो तो आपने क्या किया है? तो ये अवाम को फैसला करना है। पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम फैसला करें कि पाकिस्तान के लिए क्या बेहतर है। अगर हमने यही देखना है तो ये मुल्क के लिए बहुत नुकसानदेह है। ये मैं एज ए पाकिस्तानी बात कर रहा हूँ। आई एम नॉट कंसर्न विद एनी पॉलिटिकल पार्टी। ये बड़ी खतरनाक सिचुएशन आ रही है पिछले अगला 1 हफ्ता या 10 दिन। इसके लिए अगर वो सुप्रीम कोर्ट से मांग रहे हैं तो जो जायज़ रिलीफ है, जो आइन और कानून के अंदर रिलीफ है, वो ज़रूर देना चाहिए। और ये जो सिचुएशन हमने 25 तारीख को देखी थी,
ان کا سوال ایک طرح سے جائز ہے کہ کیا سیاسی جماعت کو آئینی طور پر حق نہیں ہے احتجاج یا لانگ مارچ کرنے کا؟ ماضی میں بھی ہو چکا ہے، لیکن اس طرح سے جو کیا گیا اور اس سے ایک روز پہلے لوگوں کے گھروں میں دیواریں پھلانگ کر داخل ہوئے گئے، اور اس پر ستم یہ ہے بریگیڈیئر صاحب کہ نیکسٹ ڈے وزیر اعظم صاحب اسمبلی فلور پر کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ کسی کے گھر میں ہم نے جو پولیس والے تھے وہ دیواریں پھلانگ کر داخل نہیں ہوئے۔ تو یہ سمجھ نہیں آتی کیا ہم سوشل میڈیا پہ جتنے لوگوں نے وہ ساری ویڈیوز دیکھی ہیں، سی سی ٹی وی ویڈیوز جو لوگوں کے گھروں کی تھیں، وہ سب جھوٹ تھیں؟ ہم اپنی آنکھوں پہ بھروسہ کریں یا وزیر اعظم کی باتوں پر بھروسہ کریں؟ دیکھیں عائشہ، چینل اتنے ہیں، آپ کوئی چیز چھپا نہیں سکتے ہیں۔ سیکنڈ، جو اسلام آباد میں جو ہوا، جس طریقے سے شیلنگ کی گئی ہے، یہ تو آنیسٹلی میں کہہ رہا ہوں، میں پاکستانی کہہ رہا ہوں، یہ پیلسٹائن میں اسرائیلیز کرتے ہیں یا کشمیر میں انڈینز کرتے ہیں۔ یہ اس طریقے، وہ شیل جو بلیک کلر کے کینسٹرز میں تھے، یہ شیل آپ استعمال کرتے ہیں جب کسی نے ہاسٹیج کیا ہوتا ہے، کچھ لوگوں کو ابڈکٹ کیا ہوتا ہے کمرے کے اندر، تو آپ وہاں فائر کرتے ہیں تاکہ وہ انکیپیسیٹ کر کے بیہوش کر دیں۔ آپ نے وہ شیل بھی استعمال کر لیے۔ سیکنڈ، کیا انہوں نے کوئی وہاں پر انتشار پھیلایا؟ کسی نے کچھ کیا؟ آپ نے انسٹیگیٹ پورا کیا تھا۔ تو یہ چیزیں ہمیں اس وقت دیکھنی ہے۔ اگر یہ لیسن شوڈ بی فار پی ٹی آئی، دس لیسن شوڈ بی فار گورنمنٹ، کہ آپ پینک میں مت آئیں، آپ اپنی اسٹیٹ مشنری کو الرٹ کر کے رکھیں، کوئی کریکشن فورس رکھیں، بٹ لیٹ دا پیپل موو، ڈونٹ کریٹ ہنڈرنس سے آپ کی زیادہ انتشار ہوتا ہے، پرابلم ہوتا ہے، اور یہ ہم اس وقت افورڈ نہیں کر سکتے۔ یہ پاکستان کے لیے بڑا خطرناک ہے۔ اس لیے یہ سوچ، ابھی جس طریقے سے آپ وہ اسمبلیز کے ان کے استعفے منظور کرنے لگے ہیں، بالکل 6 مہینے سال میں واٹ ول ہیپن، تو آئی تھنک اس کو ٹوٹیلٹی میں دیکھیں، اپنی پارٹی کا، اپنا ذاتی انٹرسٹ کے علاوہ پاکستان کا انٹرسٹ دیکھیں، اور عوام جنہوں نے آپ کو چنا ہے ان کے لیے دیکھیں کہ ہم نے کیا کیا۔ کیا امپورٹنٹ ہے آسمہ صاحبہ، یہ جو اسپیکر صاحب نے اس پروسیس کو شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے کہ جو پی ٹی آئی ایم این ایز کے استعفے ہیں وہ منظور کرنے کا عمل جو ہے وہ 6 جون کو طلب بھی کر لیا گیا ہے، تو آپ جائیں گی استعفے کی تصدیق کے لیے؟ عائشہ جی، استعفے ہم نے دے دیے تھے اور ہمارے ڈپٹی کمشنر نے ان کو ایکسیپٹ کر لیا تھا اور نوٹیفیکیشن کر دیا تھا۔ میں ذرا واپس آؤں کہ اسی کو چین کو میں آگے لاتے، جیسے ہمارے ہاشمی بھائی، بردر ہاشمی بھائی فرما رہے تھے، انہوں نے خود یہ بات کی کہ سپریم کورٹ کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ جی بھائی ہاشمی، میں یہی آپ سے پہلے کہہ رہی تھی کہ سپریم کورٹ کا کوئی حق نہیں تھا، اور نہ ان کا کوئی یہ کام تھا کہ وہ ایک سو موٹو لیجسلیٹو باڈی کے لیے وہ جو کہ ان سے اوپر ہی ہے، اور اس کا وہ لیتے سو موتو، اور اس کے بعد ڈسرپشن شروع ہو گئی تھی پاکستان میں۔ اس کے بعد انہوں نے ایک اور بات کی کہ ہمارا دھرنا جو رائٹ فارمر پرائم منسٹر عمران خان مانگ رہے، وہ ہمیں کانسٹیٹیوشن دیتا ہے، اور کانسٹیٹیوشن یہ بھی کہتا ہے کہ اگر بائی فورس آپ کسی کے فنڈامنٹل رائٹس، جس میں پولیٹیکل ایکسرسائز یا پولیٹیکل اور ان کا پروٹیسٹ یا وہ آئے، آپ اس کو اگر بائی فورس روکتے ہو تو اس پر آرٹیکل 6 لاگو ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد بھائی نے بات کی اسلام آباد برن کیا گیا، تو میری بہن، مائی بردر ہاشمی بھائی، آئی واز دیئر، میں وہاں پہ تھی، اور میں نے ایک ایک چیز مانیٹر کی کہ ہمارے، کیونکہ میں پنڈی میں رہتی ہوں اور میں اپنے سارے جو آرگنائزیشنل ورک ہے اس کو مانیٹر کرتی ہوں، میں دیکھتی ہوں کتنے گئے، کیا چیز ضرورت ہے پانی کی، سچ اینڈ سچ کہاں سے کھولنا ہے، کدھر گئے، سب کو میں نے مانیٹر کیا، جتنے گروپ وہاں سے نکلے تھے، تو میں تقریباً سب کو مانیٹر کر کے آئی واز 5 o'clock میں ڈی چوک پہنچ چکی ہوئی تھی، اور وہاں آگ لگی ہوئی تھی۔ جو جتنے بھی ہمارے بچے آئے تھے، آپ پلیز ادھر آ کے دیکھیے، سارے معصوم بچے 20 ایئرس 25 اس سے تک کوئی بچہ نہیں تھا، 26 زیادہ 30 ایج کے، جو باقی عمر کے آئے تھے وہ سائڈ پہ کھڑے تھے، اور ان میں سے کسی نے آگ نہیں لگائی۔ جب میں نے کافی دیکھا، اور ہمارے ساتھ اور بھی خاتون تھی جو ہم ویڈیوز بنا رہے تھے، آپ کہیں گی تو میں بھجوا دوں گی، انہوں نے، ہم نے دیکھا کہ وہ ہمارے لوگ نہیں تھے، وہ پولیس کے لوگ تھے، کچھ تو وائٹ شلوار قمیض میں تھے جو آگ لگا رہے تھے، بلکہ میں نے ان سے کہا، میرے پاس وہ بھی ویڈیو ہے، میں ان سے کہہ رہی تھی بھائی تم یہ کیوں آگ لگا رہے ہو، تاریں جل رہی ہیں، تو اینڈ دے ور ناٹ لسننگ، اور وہ کوئی جواب بھی نہیں دے رہے۔ بعد میں انہوں نے ایکسکیوز بنائی، تو یہ ہمارے بچوں کو سینس نہیں تھی، یہ سوائے پولیس مین اور ان کو سینس ہو سکتی ہے، ہمارے بچوں کو کچھ بھی نہیں پتا تھا۔ اگر پتا ہوتا کہ اس طرح جائیں گے، وہ تو ایک پانی بھی ان کے پاس تھا اور نمک کچھ بھی نہیں تھا، اینڈ دے ور سو مچ کنفیوز، اینڈ بچیاں رو رہے تھے، ماں باپ آئے تھے اپنے بچوں کے ساتھ۔ سو آئی ایم جسٹ ٹو ٹیل یو، شارٹ کروں
کہ آگ جو تھی یہ وہی لوگ لگا رہے تھے ہمارے بچوں، یہ پولیس کے لوگ لگا رہے تھے یا کوئی اور شام تھے. ان کی جو میں کیوں کہہ رہی ہوں کہ ان کے ہیئر کٹ بھی نارمل سول لوگوں کی طرح، ان کے ہیئر کٹ انہی کے ہوتے جیسے پولیس کے لوگ اندر بیٹھے ہوتے ہیں، اندر جائیں تھانوں میں تو وہاں کے نا موٹے پیٹوں کے ساتھ اور وہ بیٹھے ہوتے ہیں، ان کے لوگ ہوتے ہیں. تو اٹ واز ان لوگوں نے خود لگوائی تھی پہلی بات. اور لاسٹلی ہی وہ سیئنگ، لیکن عاصمہ صاحبہ ابھی تھوڑی دیر پہلے عمران خان صاحب نے انٹرویو دیا ہے. میرا سوال سن لیجئے گا. ابھی تھوڑی دیر پہلے عمران خان صاحب نے انٹرویو دیا اور انہوں نے اعتراف کیا ہے کہ ہمارے بھی کچھ کارکنوں کے پاس اسلحہ تھا، اس لیے ہم نے فوری طور پر دھرنا جو ہے اس کو کینسل کر دیا کہ ہم نہیں کرتے. یہ عمران خان صاحب خود اب سے تھوڑی دیر پہلے انہوں نے محیط پیرزادہ صاحب کو انٹرویو دیا ہے، اس میں انہوں نے اعتراف کیا ہے. جی اسلحہ ہوگا، اگر وہ کہہ رہے تو ضرور ہوگا. میں نے تو نہیں دیکھا، جنہوں نے دیکھا انہوں نے رپورٹ کی ہوگی. تو وی آر ناٹ ایبسولوٹلی فار دس. لیکن